السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آپ تمام کا ایک بار پھر اسلامی چینل پر استقبال ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو عمران نام کے متعلق ہے۔ اس نام کے متعلق جاننے کے لیے ہماری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ نام عمران، جنس لڑکا، زبان عربی، مطلب آبادی۔ عمران نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ اس کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ یہ نام قرآن میں بھی آیا ہے۔ ایک سورت قرآن مجید میں آل عمران کے نام سے ہے۔ عمران نام کے معنی آبادی کے ہیں۔ یہ نام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد کا بھی تھا، اور اسی طرح عمران نام حضرت مریم علیہ السلام کے والد کا بھی تھا، اور کئی صحابہ کرام کا نام بھی عمران تھا۔ اس اعتبار سے عمران نام رکھنا صحیح ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کرے، شیئر کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔ جزاکم اللہ خیر۔